14-15 अगस्त 1947 जब इंडिया और पाकिस्तान वजूद में आए, उस वक्त कश्मीर एक खुद मुख्तार शाही रियासत थी और कश्मीर के पास इंडिया या पाकिस्तान में किसी एक मुल्क के साथ इल्हाक करने का ऑप्शन मौजूद था। कश्मीर में अक्सरियत मुसलमान थी, जबकि वहां का हुक्मरान हिंदू राजा हरि सिंह था। पाकिस्तान अपनी तरफ से पूरा जोर लगा रहा था कि कश्मीर खुद को पाकिस्तान में जम कर दे या कम से कम पाकिस्तान के साथ इल्हाक करे। दूसरी तरफ भारत अपनी जगह इन्हीं कोशिशों में सरगर्म था, जबकि कश्मीरी आवाम जिनकी अक्सरियत मुसलमानों पर मुश्तमिल थी, वो पाकिस्तान के साथ ना सही लेकिन भारत के साथ इल्हाक पर बिल्कुल भी तैयार न थी। कहानी तब मशकूक हुई जब कश्मीरी आवाम ने राजा हरि सिंह का झुकाव भारत की तरफ झुकता हुआ देखा और कश्मीरी मुस्लिम अक्सरियत में बगावत ने सर उठा दिया। मुसलमान अक्सरियत ने राजा हरि सिंह के सामने अपने मुतलबात रखते हुए कहा, चूंकि हिंदुस्तान का बंटवारा मजहब और दो कौमी नजरिए की बुनियाद पर हुआ है, तो इल्हाक ही करना है तो पाकिस्तान से करो, क्योंकि कश्मीर में अक्सरियत मुसलमानों की है। राजा हरि सिंह चूंकि हिंदू था, इसलिए वो पाकिस्तान के साथ इल्हाक के सख्त खिलाफ था, लेकिन साथ ही साथ उसे अपना इक़्तिदार भी अजीज था। इसलिए उसे वही मुल्क अजीज था जो उसके इक़्तिदार की ताहयात जमानत देता, और ऐसी सूरत हाल में एक हिंदू के लिए हिंदू ही बेहतर इंतखाब था। भारत की तरफ से राजा हरि सिंह पर बहुत ज्यादा दबाव भी डाला गया कि वो भारत के साथ इल्हाक कर ले। चुनाचे उसने जब देखा कि मुसलमान बगावत न कर दें, तो भारत के साथ इन शराइत पर इल्हाक कर लिया। भारत का रियासत कश्मीर में इख्तियार इस दस्तावेज में दर्ज शिकों के मुताबिक होगा। भारतीय पार्लियामेंट को कश्मीर में सिर्फ इन मामलात में कानून साजी का इख्तियार होगा जो 1935 एक्ट के शेड्यूल में दर्ज हैं। 1935 एक्ट में या भारत आज़ादी एक्ट 1947 में किसी तरमीम के जरिए इस इल्हाक में दर्ज शराइत में रद्दोबदल नहीं कर सकता। भारतीय पार्लियामेंट ऐसा कोई कानून नहीं बना सकती जिसके जरिए जम्मू कश्मीर में जबरन जमीन का हसूल किया जाए, और अगर भारत को अपने काम के लिए जमीन की जरूरत पड़ी तो वो जमीन रियासत कश्मीर इनको हासिल करके देगी, इन शराइत पर जो बाहमी तौर पर तय पाएंगी। इस मुआहदे की कोई शिक मुझे इसका पाबंद नहीं करती कि मैं भारत के आइंदा बनने वाले आइन को मंजूर करूं, और ना ही मुस्तकबिल के आइन को कबूल करने या ना करने के मेरे इख्तियार पर कोई पाबंदी आयद होती है। इस मुआहदे में कोई ऐसी बात नहीं है जो इस रियासत में और इसके ऊपर मेरी खुद मुख्तारी को मुतासिर करे, सिवाय इसके जैसा कि इस दस्तावेज में बयान कर दिया गया है। रियासत कश्मीर पर मेरे इख्तियार, इक़्तिदार और इस्तेहकाक जो मुझे बहैसियत हुक्मरान रियासत हासिल हैं, कम नहीं होंगे, ना ही इन कवानीन की तनकीद जो इस वक्त नाफजुल अमल है। ये है वो मजबूत इल्हाक जो राजा हरि सिंह ने भारत के साथ किया, जिसके नतीजे में भारत ने कश्मीर में अपनी फौज दाखिल की और पाक भारत पहली जंग का आगाज हुआ। भारतीय फौज ने कश्मीर पर मुसल्लत होते ही कश्मीरी मुसलमानों का कत्लेआम शुरू कर दिया और उनके घरों को आग लगाना शुरू कर दी। ये सब देखते हुए कायदे आजम ने भी जिहाद का ऐलान कर दिया, जिसमें कश्मीरियों के साथ साथ पाक फौज और कबायलियों ने भी हिस्सा लिया। जंग की सूरत हाल खतरनाक हद में दाखिल हो चुकी थी। फिर अक़वाम मुत्तहदा ने जंग बंदी करवाई। तब तक पाकिस्तान ने कश्मीर का 38% हिस्सा फतेह कर लिया था, जो आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के पास है। अंदाजा करें, पाकिस्तान ने उस वक्त अपने से 2 बराबर मुल्क भारत से जंग लड़कर कश्मीर का 38% हिस्सा अपने नाम किया, जब पाकिस्तान की उम्र सिर्फ 2 महीने 10 दिन थी। आज की सूरत हाल ये है कि भारत राजा हरि सिंह के साथ किए हुए इस तमाम इल्हाक की धज्जियां उठाकर वहां पर काबिज हो चुका है। आर्टिकल 370 आर्टिकल 370 को समझने के लिए अब हमें 1949 में जाना पड़ेगा। 1949 भारत के कश्मीर के साथ इल्हाक के बाद जब भारतीय आइन बनाया जा रहा था, तब कश्मीर की हैसियत का मसला खड़ा हो गया। भारत ने इस मसले का हल ये निकाला कि कश्मीर की हैसियत को आइन के इस हिस्से में डाल दिया जाए जो आरजी, इंतकाल और खसूसी मामलात से मुतल्लिक है। इसके लिए भारतीय आइन में एक नया आर्टिकल शामिल किया गया जिसका नाम 370 था। इस आर्टिकल 370 के मुताबिक भारत के आइन में जो कुछ भी लिखा हो, रियासत कश्मीर के ज़िमन में पार्लियामेंट को कानून साजी का हक सिर्फ इन मामलात तक महदूद है जो कश्मीरी हुकूमत के मशवरे से सदर जमहूरिया तय करेंगे। जो दस्तावेज इल्हाक से मुताबिकत रखते हैं उनका तयन भी सदर ही करेंगे, और भारतीय आइन के कौन से हिस्से कश्मीर में लागू होंगे इसका तयन भी सदर ही करेंगे, लेकिन बशर्ते कि कश्मीरी हुकूमत की इससे मंजूरी होने के बाद। इस आर्टिकल में सदर को ये इख्तियार भी हासिल है कि वो इस आर्टिकल को जब चाहे खत्म कर दें, लेकिन सदर ये इख्तियार सिर्फ इस सूरत में इस्तेमाल करेगा जब कश्मीरी हुकूमत इसको मंजूर कर लेगी। ये था आर्टिकल 370 जो तफसील से आपकी गोशगुजार किया गया। आर्टिकल 35A
اب آرٹیکل 35A کو تفصیل سے سمجھنے کے لیے آپ کو 1953 میں جانا پڑے گا۔ 1953 میں اس وقت خود مختار حکمران شیخ محمد عبداللہ کی غیر آئینی معزولی کے بعد بھارتی وزیر اعظم جواہر لال نہرو کی سفارش پر صدارتی حکم نامے کے ذریعے آئین میں دفعہ 35A کو بھی شامل کیا گیا، جس کے مطابق بھارتی وفاق میں کشمیر کو واضح طور پر ایک علیحدہ ریاست کی حیثیت دی گئی۔ آرٹیکل 35A آرٹیکل 370 کی ہی ایک مضبوط اور مکمل قانونی شکل ہے، بس فرق یہ ہے کہ 1949 میں بھارتی آئین میں آرٹیکل 370 کو عارضی انتقال اور خصوصی معاملات کے طور پر آئین میں شامل کیا گیا، جبکہ 1953 میں آرٹیکل 35A کو مکمل قانونی حیثیت دے کر بھارتی آئین میں شامل کیا گیا تھا۔ آرٹیکل 35A کے مطابق کوئی شخص صرف اسی صورت میں جموں کشمیر کا شہری ہو سکتا ہے اگر وہ وہاں پیدا ہوا ہو۔ کسی بھی دوسری ریاست کا شہری جموں کشمیر میں زمین جائیداد نہیں خرید سکتا۔ کسی بھی دوسری ریاست کا شخص کشمیر میں سرکاری نوکری نہیں حاصل کر سکتا۔ کوئی بھی دوسری ریاست کا شخص جموں کشمیر میں ووٹ کاسٹ نہیں کر سکتا۔ آرٹیکل 35A جموں و کشمیر کے لوگوں کو مستقل شہریت کی ضمانت دیتا ہے، اور راجہ ہری سنگھ کے بھارت کے ساتھ ہونے والے الحاق بھی چیخ چیخ کر یہی کہہ رہا ہے۔ بھارتی پارلیمنٹ نے آرٹیکل 35A کو ختم کر کے نہ صرف اس الحاق کی خلاف ورزی کی جو راجہ ہری سنگھ نے بھارت کے ساتھ کیا، بلکہ بھارتی سابقہ حکومت کے اپنے ہی بنائے ہوئے قانون آرٹیکل 370 کی بھی نفی کر دی۔ آرٹیکل 370 ہو یا آرٹیکل 35A، یہ دونوں آرٹیکل ایک دوسرے کے بغیر کچھ بھی نہیں۔ کسی بھی ایک آرٹیکل کو ختم کر دیا جائے، دوسرا آرٹیکل اپنی موت خود مر جائے گا، اور ایسا ہو چکا ہے۔ آپ نے کشمیر کے ماضی اور حال کو تفصیل سے جان لیا، اب کشمیر کے مستقبل پر روشنی ڈالتے ہیں۔ آرٹیکل 35A کو ختم کر کے بھارت نے اپنے مذموم مقاصد عالمی دنیا کو بتا دیے ہیں۔ بھارت پوری طرح دنیا کے سامنے ایکسپوز ہو چکا ہے، جبکہ کشمیری عوام اور حکمرانوں کا کہنا ہے کہ بھارت کے اس عمل کی ان کے نزدیک کوئی قانونی حیثیت نہیں۔ بھارت فلسطین کی کہانی کشمیر میں بھی دہرانا چاہتا ہے۔ بھارت کا مقصد یہ ہے کہ آرٹیکل 35A یا آرٹیکل 370 کو ختم کر کے بھارتیوں کو وہاں پر پراپرٹی خریدنے کی اجازت دے دی جائے، پھر وہاں پر انڈیا کے لوگوں کو سرکاری جاب کی آفر کی جائے، شہریت دے کر ووٹ کا حق بھی دیا جائے، آسان زبان میں کشمیر میں ہندو آبادی میں اضافہ کیا جائے، کیونکہ انڈیا تب تک کشمیر حاصل نہیں کر سکتا جب تک ریفرینڈم کروا کر وہاں کی عوامی رائے میں بھارتی اکثریت حاصل نہیں کر لیتا۔ اور آرٹیکل 35A میں ترمیم ایک طرح کا طبلِ جنگ ہے جو بھارت نے بجا دیا۔ اب اگر عالمی طاقتیں اس پر خاموش تماشائی بنی رہیں تو اس کا مطلب یہی ہوگا کہ بھارت نے یہ کام امریکہ اور اسرائیل کے زیر سایہ ہی کیا ہے۔ عام لوگ جان لیں، آرٹیکل 370 اور آرٹیکل 35A کی منسوخی سلامتی کونسل کی قراردادوں کی کھلی توہین ہے۔ اس آگ میں انڈیا ہی جلنے والا ہے، جیسا کہ پہلے ذکر ہو چکا ہے کہ انڈیا اس عمل کے بعد دنیا کے سامنے پوری طرح ایکسپوز ہو کر سرٹیفائیڈ قابض ملک بن چکا ہے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اس سارے کھیل کے بعد انڈین عہدیداروں کو یہ تک کہتے سنا گیا کہ اب وہ کشمیری زمین بھی خریدیں گے، اور لڑکیاں بھی، اور تاریخ کے سب سے بڑے کرفیو میں ہزاروں کشمیری نوجوان گھروں سے اٹھائے جا چکے ہیں جن کا کچھ پتہ نہیں کہ وہ زندہ ہیں یا نہیں۔ انٹرنیشنل میڈیا بھی کہہ رہا ہے کہ اس کرفیو میں مسلمانوں کا قتل عام بھی ہو سکتا ہے۔ اس سب کے بعد بھارتی دہشت گردی کا خونی چہرہ سب کے سامنے آ چکا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی مودی کے ساتھ امریکہ میں تقریر اس بات کی عکاسی کرتی ہے کہ یہ عالمی طاقتیں کشمیری مسلمانوں کے لیے کچھ نہیں کریں گی۔ آپ جانتے ہیں کہ ان عالمی طاقتوں کو خوش کرنے کے لیے پاکستان کی حکومت نے حافظ سعید جیسوں کو جیل میں ڈال دیا اور مجاہدین پر پابندی عائد کر دی۔ اس وقت کشمیری مائیں بہنیں پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہیں اور مدد کے لیے آہو بکا کر رہی ہیں۔ میں چھوٹا تھا، 6 7 سال 8 سال کا، جب تک میں زندہ رہا میری نانی مجھے خواب سنایا کرتی تھی، بیٹا ادھر سے ایک لشکر بڑھ رہا ہے، بخدا آپ سے کہتا ہوں اگر جھوٹ بولوں تو خدا غارت کرے، ایک لشکر بڑھا، تم بھی اس میں ہو، اس صف میں آگے، تم نے ایک صافہ سبز رنگ کا باندھا، وہ لشکر کشمیر کی فتح کے لیے جا رہا ہے۔ بخدا آپ سے کہتا ہوں، مجھے انہوں نے بتایا کہ عورتیں صبح اپنا دروازہ کھولتی ہیں، کیا پاکستان کی فوج آ گئی ہے کہ نہیں آ گئی ہے سری نگر میں؟ آپ لوگوں کو کیا ہو گیا؟ آپ ڈالروں کے پیچھے پڑے ہوئے، ڈالر آپ کو کھائیں گے، ڈالر چبا کر کھائیں گے، آپ کیا کریں گے؟ آپ مجھے بتائیے۔ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کی طرف، میں اس کا مطالبہ کرتا ہوں آپ سے، اب یہ بہت دن آپ آخری کشمیری کے مرنے کا انتظار کرتے ہیں۔ اللہ نے سورہ النساء کی آیت نمبر 75 میں فرمایا،
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا۔ مسلمانوں، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ اللہ کی راہ میں ان بے بس مردوں اور عورتوں اور بچوں کی خاطر نہیں لڑتے جو ظالموں کے تشدد سے عاجزا کر فریاد کر رہے ہیں کہ اے ہمارے رب، ہم کو اس بستی سے نجات دلا جہاں کے رہنے والے ہم پر ظلم کر رہے ہیں، اور اپنی طرف سے ہمارا کوئی حامی اور مددگار کھڑا کر دے۔ اس کے مطابق پاکستانی حکومت اور فوج پر فرض ہو چکا ہے کہ وہ ہر صورت کشمیری بہن بھائیوں کی مدد کو پہنچے، ورنہ اللہ کی بے آواز لاٹھی کا انتظار کریں۔ ظلم تو ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ اسی کے مساتق بھارتی درندے کشمیر میں ظلم و ستم کی انتہا کر چکے ہیں۔ اب وہ وقت قریب آ چکا ہے جب یہ اپنے ایک ایک ظلم کا حساب دیں گے۔ کشمیری جو 70 سال سے عزت، ہمت اور عظیمت اور شجاعت و بہادری کا نشان بن چکے ہیں، انشاءاللہ ان کی قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی اور آزادی مل کر رہے گی، جس کی نوید بہت سے بزرگان دین پہلے ہی دے چکے ہیں۔ تقدیر لکھو سب سے پہلے کشمیر